तब मोदी का यार कौन है कौन नहीं है मुझे नहीं मालूम कि नवाज शरीफ ने इंतखाबी मुहिम चलाई थी या नहीं चलाई थी। इमरान खान ने तो उनकी इंतखाबी मुहिम चलाई थी। अगर मोदी आ गए और मोदी आ जाएंगे तो फिर कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। लीजिए हल हो गया। ये थे जो उनकी कैंपेन कर रहे थे और इंडियन वोटर्स को कह रहे थे कि जनाब आप इनको वोट दो, और उसका नतीजा ये निकला है कि हमारे गले में एक फंदा पड़ा हुआ है। हमारे लगारी साहब, क्या वाकई ऐसा है कि इस ऑर्डिनेंस से कुलभूषण यादव को एनआरओ मिल जाएगा? बिल्कुल ऐसा हो सकता है। मैं नहीं कहता हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ये मलबा कोर्ट के ऊपर डालना है कि जी कोर्ट ने रिलीज किया, हम क्या करें, हम तो मजबूर थे, हम तो बेबस थे, कोर्ट ने कर दिया। और कोर्ट में ये कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, कोर्ट में जाकर ये सही प्रोसिक्यूशन नहीं करेंगे, कोर्ट में जाकर ये केस नहीं लड़ेंगे, हाथ बांध कर खड़े हो जाएंगे और कोर्ट के सामने एक ही रास्ता छोड़ेंगे, जनाब आप इसको शक का फायदा देकर ब्री कर दीजिए ताकि हम इसको चार्टर जहाज में बिठाकर भेज सकें। ये एक तरीक़ाकार होगा। और फिर सारी दुनिया हम लोग जो है वो कोर्ट के बारे में सवाल करते रहेंगे। हमेशा की तरह भारत से मुंह खाने वाले पाकिस्तान को भारत से एक बार फिर जबरदस्त मुंह खानी पड़ी है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में कुलभूषण जाधव की फांसी पर रोक के बाद अब कुलभूषण जाधव पाकिस्तान की गले की हड्डी बनते जा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में कुलभूषण जाधव के नाम से भूचाल सा आ गया है। इसी बीच पाक मीडिया ने इमरान खान को भारत का एजेंट बताते हुए इमरान खान पर अपनी पूरी भड़ास ही निकाल ली। अब पाकिस्तान मीडिया को डर सता रहा है कि आज नहीं तो कल पाकिस्तान भारत के दबाव में कुलभूषण जाधव को भारत के हवाले सही सलामत करने की योजना बना रहा है। नाज़रीन, हुकूमत भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को कौंसलर रसाई और सजा के खिलाफ अपील दायर करने की ऑफर देने के बाद तनकीद की जद में है। अपोजिशन की जानिब से हुकूमत को शदीद तनकीद का सामना है। गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कहा कि जिसे कश्मीर का सफीर बनना था वो एक भारतीय जासूस का वकील बन बैठा है। हुकूमत भारतीय जासूस को एनआरओ दे रही है, जबकि हुकूमत का ये कहना है कि पाकिस्तान आलमी अदालत के तकाजे पूरे कर रहा है। कुलभूषण यादव को नून लीग के दौर में गिरफ्तार किया गया। भारत की जानिब से ये मुकदमा आलमी अदालत ले जाया गया और नून लीग ने इसको कबूल किया। यहाँ पर सवाल उठता है, हुकूमत को तकाजों पर ही पूरा उतरना था तो अपोजिशन को एतमाद में क्यों नहीं लिया? अपोजिशन के शोर शराबे के बाद हुकूमत की जानिब से वजाहती बयानात दिए गए, अपोजिशन को ठंडा करने की कोशिश की गई। हुकूमत ने अपोजिशन से पहले मुशावरत क्यों नहीं की? कुलभूषण को रिलीफ फराहम करने के लिए ऑर्डिनेंस पास किया गया। कुलभूषण को वकील फराहम करवाने के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाया गया। क्या हुकूमत को अंदाजा नहीं था कि अपोजिशन की जानिब से सवालात उठाए जाएंगे, तनकीद की जाएगी? आखिर हुकूमत बैनुल अक़वामी सतह के अहम मामलात पर अपोजिशन से मुशावरत क्यों नहीं कर रही? अपोजिशन की जानिब से तनकीद पर कहा जा रहा है कि अपोजिशन का ये रवैया गैर जिम्मेदाराना है, मगर ये तो मुल्की सियासत की रिवायत है। माजी में तहरीक इंसाफ की अगर बात की जाए तो नून लीग की हुकूमत पर इसी नौयत के इल्जामात वो लगाती रही है। नवाज शरीफ गद्दार, मोदी का यार, ये जुमले तहरीक इंसाफ के ही हैं। वज़ीर आज़म ने 2 साल पहले अपने एक ट्वीट में कहा था कि मोदी और नवाज शरीफ आपस में मिले हुए हैं। जब भी नवाज शरीफ पर कोई मुसीबत आती तो सरहदों पर तनाव बढ़ता और दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा होता। क्या ये कोई मामूली इल्ज़ाम है? तहरीक इंसाफ का यही रवैया रहा है, हम करें तो ठीक, दूसरे करें तो गलत। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी 2 साल हुकूमत में सिर्फ यू टर्न पर यू टर्न लिए हैं। नया पाकिस्तान बनाने के वादे, 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर देने के बड़े बड़े दावे ही रह गए। मईशत तबाह, महंगाई बेकाबू, डॉलर महंगा, ये वो तमाम तोहफे हैं जो अवाम को नए पाकिस्तान में दिए गए। इन्हीं तमाम तर मौजूआत के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं और आपको अपना पहला क्लिप दिखा दें। हाँ, पूछे कौन सा यार मोदी का? क्यों आप गए थे आईसीजे में उस वक्त? क्यों आपने एक्सेप्ट की थी ज्यूरिसडिक्शन? नाउ वी आर स्टक विद एन आईसीजे डिसीजन। हम फंस गए एक आईसीजे की डिसीजन में क्योंकि इनकी कुताहियों की वजह से, जो इनको केस लड़ना ही नहीं चाहिए था। नाज़रीन, नवाज शरीफ के दौर में जब कुलभूषण यादव को सजाए मौत का हुक्म दिया गया तो उसके बाद इस फैसले को आलमी अदालत में चैलेंज किया गया और पाकिस्तान को आलमी कवानीन के मुताबिक ही चलना पड़ा। तो लगारी साहब, अब अपोजिशन जिस तरह से एहतजाज कर रही है, उनका ये एहतजाज किस हद तक दुरुस्त है? इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का क्या कसूर है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट चोरी छुपे क्यों कर रही है? छप्पर के नीचे छुप कर क्यों कर रही है? अपोजिशन को और पाकिस्तान के लोगों को एतमाद में क्यों नहीं रही है? जब हाउस चल रहा है, जब ऐवान की मीटिंग हो रही है, जब कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है, जब पार्लियामेंट मौजूद है और पार्लियामेंट के फंक्शनल है,
اور تب اس وقت کیوں آپ اس وقت تو کر ہی نہیں سکتے نا، آپ کوئی بھی آرڈیننس جاری کر ہی نہیں سکتے جب قومی اسمبلی کی میٹنگ ہو رہی ہو، قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو، آپ کر نہیں سکتے، تو کیسے آپ نے کر لیا یہ؟ اور یہ کون سا طریقہ ہے آپ کا کہ اس طرح سے اور اپوزیشن سے چھپ کر آپ نے پارلیمنٹ کا راستہ نہیں دیکھا، پارلیمنٹ کی طرف گئے نہیں، قومی اسمبلی میں گئے نہیں، آپ سینٹ میں گئے نہیں، قانون بنایا نہیں، قانون بنا جبکہ وہ موجود تھا آئین کے اندر۔ یہ لازمی شرط ہے کہ اگر قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو تو آپ آرڈیننس جاری نہیں کر سکتے، تو پھر کیسے آپ نے آرڈیننس جاری کر دیا؟ دیکھیں تب مودی کا یار کون ہے کون نہیں ہے مجھے نہیں معلوم کہ نواز شریف نے انتخابی مہم چلائی تھی یا نہیں چلائی تھی، عمران خان نے تو ان کی انتخابی مہم چلائی تھی۔ اگر مودی آ گئے اور مودی آ جائیں گے تو پھر کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، لیجیے حل ہو گیا۔ یہ تھے جو ان کی کمپین کر رہے تھے اور انڈین ووٹرز کو کہہ رہے تھے کہ جناب آپ ان کو ووٹ دو، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ہمارے گلے میں ایک پھندا پڑا ہوا ہے۔ ہمارے لوگ جو ہیں پچھلے ایک سال ہونے والا ہے، چند روز کے بعد، 10 دن کے بعد 1 سال ہو جائے گا۔ آپ کو یہ تو یاد تھا کہ مودی آ گیا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا، آپ کس منہ سے یہ کہہ رہے تھے اور آپ کس طرح سے یہ چل رہے ہیں؟ اور لوگ کیوں آپ اندھیرے میں رکھ رہے ہیں پاکستان کے عوام کو، پاکستان کی قوم کو، پاکستان کی اپوزیشن کو، پاکستان کی پارلیمنٹ کو، قومی اسمبلی کو کیوں اندھیرے میں رکھ رہے ہیں؟ اندھیرے میں رکھنا یہی تو وجہ ہے کہ لوگ چیخ رہے ہیں۔ چلیں یہ غلطی تو ہے حکومت کی کہ اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا، لیکن لغاری صاحب اگر عالمی عدالت انصاف کا حکم نہیں مانتے ہی ہے ہماری گورنمنٹ تو آپشن کیا رہ جاتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ قوموں کو آبرومندانہ فیصلے کرنے ہوتے ہیں، کوئی عزت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ کیا آپ ناک رگڑتے ہوئے کہیں گے کہ جی ہم نے جو غلط کیا تھا غلط کیا تھا، اب لے جاؤ اپنے آدمی کو، اور آپ ہار پھول پہنا کر کلبھوشن کو ان کے حوالے کر دیں گے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا۔ قومی بنیادوں پر اسٹینڈ لینا، سارے کے سارے ادارے ایک ساتھ ہو جائیں اور کہیں کہ جناب ہماری قومی غیرت کا مسئلہ ہے، جائے اپنا جو کرنا ہے عالمی عدالت نے، ہم عالمی عدالت کی بات کیوں مانے؟ ہمارے یہاں ٹرائل ہو چکا ہے اس کے اوپر، کورٹ مارشل ہوا ہے، کیا یا تو یہ کہو کہ ہمارا کورٹ مارشل غلط تھا، یا یہ کہو کہ کورٹ مارشل کیا تھا جس عدالت نے وہ غلط فیصلہ کیا تھا، یا آپ مان لو سارا کچھ مان کر اور پھر کہو دنیا کو لے جائیں جی آپ کلبھوشن کو۔ یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ قوم کو دھوکے میں رکھ کر اس طرح کا راستہ اختیار کریں؟ یا لغاری صاحب کیا واقعی ایسا ہے کہ اس آرڈیننس سے کلبھوشن یادو کو این آر او مل جائے گا؟ بالکل ایسا ہو سکتا ہے، میں نہیں کہتا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ملبہ کورٹ کے اوپر ڈالنا ہے کہ جی کورٹ نے ریلیز کیا، ہم کیا کریں، ہم تو مجبور تھے، ہم تو بے بس تھے، کورٹ نے کر دیا، اور کورٹ میں یہ کانفرنٹ نہیں کریں گے، کورٹ میں جا کر یہ صحیح پروسیکیوشن نہیں کریں گے، کورٹ میں جا کر یہ کیس نہیں لڑیں گے، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جائیں گے اور کورٹ کے سامنے ایک ہی راستہ چھوڑیں گے، جناب آپ اس کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیجئے تاکہ ہم اس کو چارٹر جہاز میں بچھا کر بھیج سکیں۔ یہ ایک طریقہ کار ہوگا، اور پھر ساری دنیا ہم لوگ جو ہیں وہ کورٹ کے بارے میں سوال کرتے رہیں گے کہ جناب یہ تو کورٹ نے فیصلہ کر لیا تھا، ورنہ حکومت تو ایسا کرنے والی نہیں تھی۔ یہ ملبہ کورٹ پر میں آج بات یہ کر رہا ہوں، اور میں یہ بات ریکارڈ کے لیے کر رہا ہوں تاکہ ریکارڈ میں رہے اور لوگ اس کو بات کو پھر نکال کر دیکھیں کہ میں نے کیا کہا تھا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت یہ سارے کا سارا ملبہ کورٹ پر ڈالنا چاہتی ہے۔ اگر کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ آ گیا کہ جناب یہاں پر جو ہے یہ ثابت نہیں کیا جا سکا کہ یہ جاسوس ہے، ثابت نہیں کیا جا سکا کہ یہ پاکستان میں پکڑا گیا، اور اگر کوئی اور معاملہ ہوا یا کسی اور طریقے سے اس کیس میں وہ بری ہو گیا تو کس پر جائے گا بات تو کورٹ پر جائے گی۔ دیکھیں جناب فوجی عدالت نے تو سزا دے دی تھی، کورٹ مارشل میں سزا ہو گئی تھی اور اس میں تو بالکل سزا پر ہو گیا تھا، لیکن کیا کریں جناب یہاں پر سویلین کورٹ نے اس کو رہا کر دیا۔ اب سویلین کورٹ جانے اور اس کا کام سپیریئر جوڈیشری ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ بہت ہی قابل احترام پاکستان کی تمام ہائی کورٹس اور پاکستان کی سپریم کورٹ انتہائی قابل احترام ہے، اور ان کے ججمنٹس پر ایسا نہیں ہے کہ کوئی بڑے سوالات اٹھے ہوں، لیکن آپ کیسے سوال اٹھائیں گے؟ اگر یہ کورٹ جسٹس اطہر من اللہ کی کورٹ میں اگر یہ معاملہ جاتا ہے تو کیا ہم یہ اٹھائیں گے ان کے بارے میں سوال؟ ہم ان کی لائلٹی پر شک کر سکتے ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ جسٹس اطہر من اللہ کسی دشمن کو ایسے ریلیف دیں گے، لیکن مسئلہ کیا ہے کہ یہ حکومت اگر پروسیکیوشن نہیں کرے گی تو پھر کیا ہوگا؟ ایک ہی راستہ ہوگا، جناب بری کر دیں آپ، کورٹ تو میرٹ پر فیصلہ کرے کہ لوگوں کو اعتماد میں کیوں نہیں رہی ہے؟ جب ہاؤس چل رہا ہے، جب ایوان کی میٹنگ ہو رہی ہے، جب قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے، جب پارلیمنٹ موجود ہے اور پارلیمنٹ کے فنکشنل ہے، اور تب اس وقت کیوں آپ اس وقت تو کر ہی نہیں سکتے نا، آپ کوئی بھی آرڈیننس جاری کر ہی نہیں سکتے جب
قومی اسمبلی کی میٹنگ ہو رہی ہو, قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو, آپ کر نہیں سکتے, تو کیسے آپ نے کر لیا یہ؟ اور یہ opposition کون کے سا ساتھ طریقہ نہیں ہے آپ کا کہ اس طرح سے, اور اپوزیشن سے چھپ کر آپ نے پارلیمنٹ کا راستہ نہیں دیکھا, پارلیمنٹ کی طرف گئے نہیں, قومی اسمبلی میں گئے نہیں, آپ سینٹ میں گئے نہیں, قانون بنایا نہیں, جبکہ وہ موجود تھا آئین کے اندر. یہ لازمی شرط ہے کہ اگر قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو تو آپ آرڈیننس جاری نہیں کر سکتے, تو پھر کیسے آپ نے آرڈیننس جاری کر دیا؟ دیکھیں مودی کا یار کون ہے کون نہیں ہے مجھے نہیں معلوم کہ نواز شریف نے انتخابی مہم چلائی تھی یا نہیں چلائی تھی. عمران خان نے تو ان کی انتخابی مہم چلائی تھی. اگر مودی آ گئے اور مودی آ جائیں گے تو پھر کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. لیجیے حل ہو گیا. یہ تھے جو ان کی کمپین کر رہے تھے اور انڈین ووٹرز کو کہہ رہے تھے کہ جناب آپ ان کو ووٹ دو, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ہمارے گلے میں ایک پھندا پڑا ہوا ہے.